एवरीवन, दिस इज़ आयशा। आज हम बात करेंगे आइल्स के फॉर्मेट और चारों मॉड्यूल्स की कि ओवरऑल आइल्स का एकेडमिक या जनरल टेस्ट कैसा होता है, उसमें क्या क्या फैक्टर्स होते हैं, और अगर आप आइल्स एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप उसके लिए क्या क्या ज़रूरी है कि आप किन मॉड्यूल्स की प्रेपरेशन करें, टाइम मैनेजमेंट ट्रिक्स क्या हैं, सब कुछ मैं आपको बताऊंगी। पर्टिकुलरली मैं आपको टेस्ट फॉर्मेट की ही आज बात करूंगी और इसके साथ ही मैं वेरियस सीरीज़ ऑफ वीडियोस बनाऊंगी जिसमें कि आपको तमाम मॉड्यूल्स की एक्सप्लेनेशन, टाइप ऑफ क्वेश्चंस, हाउ टू अटेम्प्ट देम, हाउ टू मैनेज योर टाइम वगैरह वगैरह सब मैं उसमें बताऊंगी। थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन दे दूं मैं कि मैं आइल्स इंस्ट्रक्टर हूं, सर्टिफाइड लैंग्वेज असेसर हूं कनाडा में, और आई हैव बीन टीचिंग आइल्स फॉर ऑलमोस्ट 20+ ईयर्स। मेरा अपना इंस्टीट्यूट है जहाँ पर हम आइल्स, सेल्पिप, सिटीजनशिप एग्ज़ाम प्रेपरेशन, PTE तमाम टेस्ट की तैयारी कराते हैं। आइल्स मेरी स्पेशलिटी है। मैंने बहुत सारे क्लाइंट्स ट्रेन किए हैं, बहुत से सारे स्टूडेंट्स, क्योंकि हम कनाडा में हैं। यहाँ पर इमिग्रेशन PR के लिए भी आपको आइल्स एग्ज़ाम की ज़रूरत होती है, जिसके लिए मैंने बहुत सारे अपने क्लाइंट्स को तैयार किया है एंड दे ऑल हैव रीच देयर गोल्स। मैं आहिस्ता आहिस्ता उनके इंटरव्यूज़ भी अपनी वीडियोस में लेकर आऊँगी ताकि आपको जो मेरा पढ़ाने का अंदाज़ है उसके रिज़ल्ट्स का भी अंदाज़ा रहे और आपको तसल्ली रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आइल्स के फॉर्मेट के ऊपर कि ये देखिए, इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग ये सिस्टम है और इसका पर्पस बेसिकली क्या है। पर्पस इसका ये है कि जो नॉन नेटिव स्पीकर्स ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज हैं उनको आप टेस्ट किया जाए चारों मॉड्यूल्स के लिए। और उसके लिए मैं आपको, चलिए हम इधर टेस्ट फॉर्मेट पर आ जाते हैं कि 2 टाइप्स ऑफ आइल्स हैं, एकेडमिक एंड जनरल। एकेडमिक आइल्स किनको देना होता है? ये उनके लिए होता है जो कि आगे किसी कोर्स में दाखिला लेना चाहते हैं, कनाडा से बाहर हैं, ऑस्ट्रेलिया से बाहर हैं, US में बाहर हैं, या फिर एकेडमिक सिर्फ बेसिकली एकेडमिक पर्पसेस के लिए ही होता है। जैसा कि नाम से यहाँ पे क्लियर है, एकेडमिक एग्ज़ाम जनरल ट्रेनिंग से थोड़ा सा ज़्यादा टफ होता है, वो भी मैं आपको बताती जाऊँगी। उसके अलावा आइल्स टेस्ट पेपर बेस्ड और कंप्यूटर बेस्ड दोनों है, उसका भी आपको बताऊँगी। इधर हम आ जाएं कि एकेडमिक और जनरल ट्रेनिंग के लिए लिसनिंग और स्पीकिंग सेम होते हैं, लेकिन आपके रीडिंग और राइटिंग टेस्ट जो हैं उसमें थोड़ा थोड़ा काफ़ी उसमें जो है चीज़ों का डिफरेंस हो जाता है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी सारा। सारे जब आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो ये चारों टेस्ट नॉर्मली एक ही दिन कंडक्ट किए जाते हैं और उनके दरमियान कोई बहुत ब्रेक नहीं होती। आजकल देखिए, लिसनिंग, रीडिंग एंड राइटिंग सेक्शंस पर्टिकुलरली ये तीनों एक दिन इन अ रो लिया जाता है। स्पीकिंग के लिए जब आप कोई डेट बुक कराते हैं तो या तो सेम डे मिलती है या अगले दिन मिलती है, यानी कि इन 3 मॉड्यूल्स का टेस्ट बेसिकली आपका 2 घंटे 45 मिनट यानी 2 hours and 45 मिनट्स तक का होता है। अगर हम इधर आए तो ये देखें कि एक लिसनिंग होती है जो कि जैसा बात हुआ कि दोनों एकेडमिक और जनरल दोनों का सिमिलर है। देन कम्स एकेडमिक रीडिंग, नाम से पता लग रहा है एकेडमिक। देन कम्स जनरल ट्रेनिंग रीडिंग, फिर एकेडमिक राइटिंग, जनरल ट्रेनिंग राइटिंग और स्पीकिंग, विच मीन्स स्पीकिंग और लिसनिंग सारे कैंडिडेट्स का सेम होता है, वाइल रीडिंग एंड राइटिंग वो चेंज होता है। सब आपको बताएंगे। लेट्स स्टार्ट विद द टेस्ट फॉर्मेट ऑफ लिसनिंग मॉड्यूल। लिसनिंग मॉड्यूल 30 मिनट्स का होता है। अब आपको इसमें भी मैं बता दूंगी कि क्योंकि पेपर बेस्ड और कंप्यूटर बेस्ड में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले चलते हैं। जैसा कि नाम से दिख रहा है कि लिसनिंग जो है उसमें आपने कुछ लिसन ही करना है और ये आपकी लिसनिंग कॉम्प्रीहेंशन का टेस्ट है। लिसनिंग कॉम्प्रीहेंशन क्या होती है? यानी कि आपको ऑडियो सुनाई जाएगी और आपको पेपर पे या कंप्यूटर पे कुछ क्वेश्चंस दिए जाएंगे जो आपने लिसन करके कंप्लीट करने हैं। उसमें आपकी 4 रिकॉर्डिंग्स होंगी, यानी 4 सेक्शंस होंगे। रिकॉर्डिंग नंबर 1, 2, 3 एंड 4। इफ़ यू टॉक अबाउट रिकॉर्डिंग नंबर 1 तो ये हमेशा अ कॉन्वर्सेशन बिटवीन 2 पीपल जो कि किसी सोशल इशू के ऊपर बात कर रहे होंगे।
سو پہلی ریکارڈنگ کیا ہے؟ کانورسیشن بٹوین ٹو پیپل. دوسری ریکارڈنگ آ جاتی ہے اٹس اے مونولوگ. مونولوگ کیا ہوتا ہے؟ جس میں صرف ایک بندہ بات کر رہا ہوتا ہے. اب اس کی اگزامپل کیا ہے؟ وہ بھی کسی ایوری ڈے سوشل ایشو پر ہی بات ہو رہی ہوگی، جیسا کہ a speech about local facilities of any country, city, country side، کسی شہر یا گاؤں کی کسی بھی لوکل فیسلٹیز کے بارے میں صرف ایک آدمی بول رہا ہے اور آپ نے اسی کو سن کر اپنا ٹیسٹ کمپلیٹ کرنا ہے. تیسری ریکارڈنگ یہاں پر یہ بھی کانورسیشن ہوگی بٹوین اپ ٹو 4 پیپل، یعنی کہ 2 لوگوں کے درمیان بات ہو تو کانورسیشن ہوتی ہے، یہ 3 یا 4 لوگوں کے درمیان تک کانورسیشن ہو سکتی ہے، اور اس کا ٹاپک ہوگا اینی ایجوکیشنل یا ٹریننگ کانٹیکسٹ، یعنی کہ یہ تھوڑا سا ریلیٹڈ ٹو ایجوکیشن آ جائے گا یا ٹریننگ. فار ایگزامپل یہاں کوئی یونیورسٹی ٹیوٹر ہوگا یا کوئی وہ اپنے اسٹوڈنٹ سے کوئی اسائنمنٹ ڈسکس کر رہا ہے. یہ ایک ایگزامپل ہے اس کی. بہت سی ایگزامپلز آپ کو دکھاؤں گی. آپ کو اوریجنل ٹیسٹ بھی 4 سیکشنز میں جو لسننگ ہے وہ بھی ساتھ ساتھ اٹیمپٹ کریں گے ہم، لیکن آج صرف ایک اوور ویو ہے تمام فارمیٹ کا جو کہ آئلس ایگزام کا ہے. اگلی ریکارڈنگ 4th ون یعنی 4th سیکشن آف لسننگ، وہ بھی ایک مونولاگ ہے. مونولاگ اگین جب ایک بندہ بات کر رہا ہے، اس کو خود کلامی، ہم کلامی، یا جیسے نیوز میں ہوتا ہے نیوز کاسٹر ہو گیا، وہ اکیلے بیٹھ کے جو ہے وہ انفارمیشن دے رہا ہے. یونیورسٹی لیکچرر ہے، وہ اکیلے بیٹھ کے انفارمیشن دے رہا ہے. تو اس میں بھی یہی ہے. 4th ریکارڈنگ میں ایکیڈیمک سبجیکٹ ہے اور اس میں ایگزامپل یونیورسٹی لیکچر کی ہی دی ہوئی ہے. اب تھوڑا سا آپ کو اور بتاتی چلوں ان چاروں سیکشنز کا یا چاروں ریکارڈنگز کا. ٹائم آپ کو 30 منٹس دیا ہوا ہے. 40 کویسچنز ہوں گے آل ٹوگیدر، اور اس کا یہ ہے کہ جیسا کہ یہاں پر لکھا ہے، یہاں پہ آ جائیں، 4 parts with 10 questions each. اچھا، کویسچن کس طرح ڈیزائن کیے ہیں تاکہ آنسرز اپیئر ان دا آرڈر. جیسے جیسے آپ سنتے جائیں گے آنسرز پیپر پہ ویسے ہی لکھیں. یہ نہیں کہ اگر آپ ریکارڈنگ بگننگ میں سن رہے ہیں تو اس کا آنسر آپ کو 5th نمبر پہ ملے، ایسا نہیں ہے. بالکل کرونالوجیکل آرڈر میں ہی اس کے آنسرز آپ نے تلاش کرنے ہیں. اب کیا کہہ رہے ہیں جی؟ فرسٹ 2 parts جو ہیں، فرسٹ 2 parts کون سے ہیں؟ یہ ڈیل کرتے ہیں ایوری ڈے سوشل کانٹیکٹ سچویشن سے. سو پارٹ 1 میں اسی کو اور ایکسپلینیشن ہوئی بھی ہے کہ کانورسیشن بٹوین 2 اسپیکرز ہے. پارٹ 2 میں مونولاگ ہے. پارٹ 3 کانورسیشن بٹوین 2 مین اسپیکرز ہے. اور پارٹ 4 مونولاگ ان این ایکیڈیمک آن این ایکیڈیمک سبجیکٹ. اچھا، بہت مین بات کہ ریکارڈنگز ایک ہی دفعہ سنائی جائیں گی اور اس میں ورائٹی آف ایکسنٹس ہوں گے. یہ سوال بہت کرتے ہیں کلائنٹس کہ میڈم کون سی انگلش کا ٹیسٹ اچھا ہے؟ اس میں دیکھیے مکس ہوتا ہے، برٹش، آسٹریلین، نیوزی لینڈ، امریکن اینڈ کینیڈین، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اپروکسیمیٹلی ٹائم 30 منٹس ہے، پلس 10 منٹس ٹرانسفر ٹائم. یہ 10 منٹس ٹرانسفر ٹائم جو ہے آپ کو ملتا ہے صرف پیپر بیسڈ جو آپ ایگزام کر رہے ہیں. یہ یاد رکھیے گا. کووڈ کے دنوں میں ہی پیپر بیسڈ کے ساتھ کووڈ کی وجہ سے تاکہ پیپرز کو ٹچ نہ کریں تو کمپیوٹر بیسڈ آئلس ایگزام آ گیا تھا، اور اس میں بہت یہ لگتا تھا کہ جیسے 10 منٹس ایکسٹرا ٹائم اس میں بھی ملے گا، جو کہ اس میں نہیں ملتا. کیپ دیٹ ان مائنڈ. یہ بہت سارے اسٹوڈنٹس کے ساتھ مسئلہ ہوا تھا کیونکہ ہم ہمیشہ سے پیپر بیس میں یہی لرن کرتے آئے تھے کہ جب آپ 30 منٹس کی ریکارڈنگ آپ کی ختم ہوئی، آپ نے ریکارڈنگ سنتے گئے، ساتھ میں فل کرتے گئے آنسرز، تو اس کے بعد آپ کو 10 منٹ ملتے ہیں پیپر بیس میں کہ اب آپ ان آنسرز کو جو آنسر شیٹ ہے اس کے اوپر اتار لیں. لیکن کمپیوٹر بیسڈ میں ایسا ٹائم آپ کو نہیں ملتا. کیپ دیٹ ان مائنڈ. نمبر آف کویسچنز لسننگ کے 40 ہیں، اور ورائٹی آف کویسچن ٹائپس آر یوزڈ. جو اب کویسچن ٹائپس کا سوال کرتے ہیں لوگ کہ کون کون سے سوال ہوں گے، اس میں ملٹیپل چوائس 8 to 10 ٹائپ آف کویسچن ٹائپس ہی ہیں. انہیں کی ہم نے ریپیٹیٹیولی پریپریشن کرنی ہے so that no question comes as a surprise to you. So there should be no surprises during the actual IELTS exam. اس کے لیے آپ کے لیے دیکھیے 8 to 10 ٹائپس ہوتے ہیں، 7 to 8 ہیں کچھ ماڈیولز میں. ایک ملٹیپل چوائس کویسچن ہو سکتا ہے، میچنگ،
प्लान, मैप और डायग्राम लेबलिंग, थोड़ा सा स्टूडेंट्स मेरे इसमें घबराते हैं, टफ होता है थोड़ा. फॉर्म फिल करना है, कोई नोट है, टेबल है, फ्लो चार्ट, समरी, कंप्लीशन. यानी कि कोई फॉर्म है, कोई टेबल है, आप सुनते जाइए और उसको फिल करते जाइए. एंड सेंटेंस कंप्लीशन. इनको थोड़ा सा हम और डिटेल में देख लेते हैं. मार्क्स हर क्वेश्चन का 1 मार्क है, यानी 40 आउट ऑफ 40 लेंगे तो आपका फुल स्कोर आएगा, विच इज़ 9 बैंड्स. नीचे आ जाते हैं जी. मल्टीपल चॉइस क्या होता है, टास्क टाइप एंड फॉर्मेट. अब आ जाए मल्टीपल चॉइस में. मैं ये चाहूँगी कि जब आपको लिसनिंग का अलग से मॉड्यूल सिखाऊंगी, बताऊंगी उसकी सारी, उसमें मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊंगी. लेकिन अभी मल्टीपल चॉइस से मेरे ख्याल हमारे जहन में आता है एक सवाल, नीचे 4-5 ऑप्शंस, उसमें से एक को क्लिक कीजिए. मैचिंग में कुछ आपके पास इंफॉर्मेशन होगी, ए को बी से आपने मैच करना है. प्लान, मैप, डायग्राम, लेबलिंग, यानी डायग्राम को लेबल करें, कोई मैप होगा उसको लेबल करें, सुनते जाएं, लेबल करते जाएं. थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन होता है ये. फिर कोई फॉर्म है, नोट, टेबल, फ्लो चार्ट या समरी है, उसको कंप्लीट करें. बेसिकली फिल इन द गैप्स ही है ये. नेक्स्ट आ जाता है सेंटेंस कंप्लीशन. ये भी फिल इन द गैप्स का एक और टाइप है, तो इसको भी हम डेफिनेटली. शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस ये बड़ा रेयर आते हैं लेकिन आ जाते हैं, तो हमने तो हर चीज़ के लिए तैयार होकर रहना है. आपकी मार्किंग कैसे होगी ये देखिए. अब आ जाते हैं बैंड स्कोर, कन्वर्जन टेबल. उस पर भी मैं आपको कंप्लीट एक लेक्चर दूंगी, उसमें आपको ताकि पता लग जाए कि आउट ऑफ 40 क्वेश्चंस आपने 9 बैंड स्केल किस तरीके से आपका होगा. ये तो था हमारा लिसनिंग. अब हम आ जाते हैं एकेडमिक रीडिंग की तरफ. उसमें आपको रीडिंग में कीप इन योर माइंड कि आपको 60 मिनट्स मिलेंगे, 1 घंटा. उसमें आपके 3 सेक्शंस होंगे, 40 क्वेश्चंस होंगे. वो सब आपकी वाइड रेंज ऑफ रीडिंग स्किल्स को कवर करेंगे. और बॉटम लाइन ये है कि ये भी आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का ही टेस्ट है. इसमें बड़ा सवाल आता है, मैडम पहले पैसेज रीड करें या क्वेश्चन रीड करें, क्या करें क्या ना करें. जब मैं रीडिंग मॉड्यूल को अच्छा सा समझाऊंगी, एक वीडियो बनाऊंगी, उसमें सारे आपको टिप्स एंड टेक्निक्स दूंगी अच्छी तरीके से, ताकि आप सबका बैंड 9 आ जाए अगर 9 चाहिए तो. आ जाते हैं जी इधर दोबारा. 60 मिनट्स, 40 क्वेश्चंस. और अब क्या, वो किस तरह के क्वेश्चंस होंगे. 7 to 8 टाइप ऑफ क्वेश्चंस हैं लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग में. वो स्पीकिंग बहुत डिफरेंट है, उसमें हम अलग बात करेंगे. वैरायटी उसमें जी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, आइडेंटिफाइंग इन्फो, आइडेंटिफाइंग राइटर्स व्यू क्लेम, मैच द हेडिंग, मैच फीचर्स, मैचिंग सेंटेंस एंडिंग, सेंटेंस कंप्लीशन, समरी कंप्लीशन, नोट कंप्लीशन, टिप कंप्लीशन, फ्लो चार्ट, डायग्राम, लेबल कंप्लीशन एंड शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस. रीडिंग से आपको समझ आता होगा कि आपने इस दफ़ा सुनना नहीं है, क्योंकि लिसनिंग नहीं, रीड करते जाना है. और ये सारे क्वेश्चन टाइप्स, इनका मैं आपको 1 by 1 डेफिनेटली एक्सप्लेन करूँगी. बॉटम लाइन ये है कि आपको वो टिप आनी चाहिए कि किस तरीके से बिना पूरा पैसेज पढ़े आप इन सवालों के जवाब दे दें. जहन में रखिए 40 क्वेश्चंस और 60 मिनट्स. ऐसा नहीं हो सकता कि आप पूरे पैसेजेस पढ़ें और फिर जवाब देना शुरू करें. आपको बताते जाते हैं. और जी आ जाए मल्टीपल चॉइस. एक चीज़ और आपको बताऊं, जैसा कि बताया कि 3 सेक्शंस होंगे. एक चीज़ जहन में रखनी है कि 40 क्वेश्चंस, 3 सेक्शंस. बाज़ाहिर तो ये लगता है कि 60 मिनट्स से 20 मिनट्स सबको दें. मैं अपने क्लाइंट्स को और स्टूडेंट्स को इस तरीके से ट्रेन करती हूँ कि हम कहते हैं कि 17 मिनट्स फॉर द फर्स्ट सेक्शन, 19 minutes for the second section and 23 minutes for the last section. Reason उसका ये है कि first section easiest होता है, second section hard होता है और last section hardest होता है. So you need more time to complete your last section as compared to the first section. पहला section काफ़ी easy होता है. उसको अगर आप बस उसको आपको मालूम होगा टिप्स के कैसे क्विकली आपने उसे डन करना है, तो 17 मिनट्स आर गुड इनफ. तो चलिए अभी हम आ जाते हैं जी. वो कहते हैं कि पहला आपका मल्टीपल चॉइस है,
एक्सप्लेन बाद में करूँगी जब सेपरेट मॉड्यूल आपको समझे. नेक्स्ट आ गया आइडेंटिफाइंग इंफॉर्मेशन. उसका एग्जाम्पल ये है, डू द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स एग्री विद द इंफॉर्मेशन इन द टेक्स्ट, यानी ट्रू और फॉल्स और नॉट गिवन. ये ट्रू फॉल्स से तो हम सब बहुत अच्छी तरह वाकिफ हैं कि क्या करना है, लेकिन जो नॉट गिवन है इसमें बड़ी कंफ्यूजन है. विल टॉक अबाउट इट एज वेल. नेक्स्ट कम्स आइडेंटिफाइंग राइटर्स व्यूज और क्लेम्स, क्योंकि ये सारे बड़े एकेडमिक टॉपिक्स होंगे. वाई? बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट एकेडमिक रीडिंग एट प्रेजेंट. उसमें राइटर्स ने अपने कोई थीसिस किए लिखे होंगे, कोई जर्नल्स होंगे, आर्टिकल्स होंगे, तो वो आपने यस नो और नॉट गिवन फॉर्म में. सवाल यही होगा, डू द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स एग्री विद द क्लेम्स ऑफ द राइटर. आपने यस और नो बहुत इजी होता है, लेकिन जहाँ नॉट गिवन आ जाता है वहाँ कन्फ्यूजन हो जाती है. विल वर्क ऑन दैट कि वो कैसे सही करना है. नंबर ऑफ क्वेश्चंस हर सेक्शन में वेरी करेंगे. कीप दैट इन माइंड. नेक्स्ट आ जाता है मैचिंग इंफॉर्मेशन, यानी कि लोकेट specific info within the paragraph of a text and write the letters, यानी कि आपने टू कॉलम्स में से आपस में कनेक्शन करना है, मैच करना है कि कौन सा क्वेश्चन कौन से आंसर के साथ मैच करता है. बहुत सारी एग्जांपल्स हम इसकी करेंगे. मैचिंग हेडिंग्स थोड़ा सा टफ लगता है ये स्टूडेंट्स को. विल वर्क ऑन इट. मैचिंग फीचर्स, ये क्या भला होती है, इस पर भी बात करेंगे. मैचिंग सेंटेंस एंडिंग्स, सेंटेंस कंप्लीशन, summary, note, table, flowchart completion, और last but not the least diagram label completion, short answer questions. ये हमारे 11 क्वेश्चन टाइप्स हैं जो कि किस में है, हमारी एकेडमिक रीडिंग में. नेक्स्ट कम्स जनरल ट्रेनिंग रीडिंग. ये थोड़ी सी ईजियर है, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि रीडिंग के फॉर्मेट में 60 मिनट्स हैं, 40 क्वेश्चंस हैं. फॉर्मेट दोनों रीडिंग्स का एक ही है. जो स्लाइट डिफरेंस है वो ये कि आपको देखिए, आप अगर देखें कि क्वेश्चन टाइप्स भी एग्जैक्टली द सेम है, और लेकिन ये कि आपको अब अच्छा यहाँ पर आपको ये भी बताया गया है कि जो पहला सेक्शन है उसमें सोशल सर्वाइवल का कॉन्टेक्स्ट होगा. सेकंड सेक्शन में वर्क प्लेस सर्वाइवल हो सकता है, जैसा कि जॉब डिस्क्रिप्शन, कॉन्ट्रैक्ट्स एट्सेट्रा. थर्ड सेक्शन में जनरल रीडिंग, जिसमें बहुत सारे टॉपिक्स कवर होते हैं, जिसमें फॉर एग्जांपल न्यूज़पेपर, मैगजीन, नॉन फिक्शनल बुक, एक्सट्रैक्ट कुछ भी आ सकते हैं. एकेडमिक में डिफरेंट टॉपिक्स हैं, इसके बहुत डिफरेंट टॉपिक्स हैं जो हमने यहाँ देख लिए. Question types more or less exactly the same है. Multiple choice, identifying info, identifying writers, viewers claims, matching information, matching headings, matching features, matching sentence endings, sentence completion, summary note, table flowchart completion, diagram label completion, और last short answer questions. बताने का मतलब ये था कि दोनों रीडिंग्स के क्वेश्चन टाइप सेम है, फॉर्मेट सेम है, कंटेंट डिफरेंट है. एकेडमिक रीडिंग का हार्डर हो जाएगा और जनरल ट्रेनिंग का इजी है स्लाइटली. नेक्स्ट कम्स एकेडमिक राइटिंग. एकेडमिक राइटिंग इज माय फेवरेट सब्जेक्ट और टॉपिक. रीज़न क्या है? रीज़न इसमें यह कि इसमें एक रिपोर्ट राइटिंग करनी होती है इंस्टेड ऑफ अ लेटर, जो कि जनरल ट्रेनिंग में होता है. चलिए पहले अभी हम इसकी बात कर लेते हैं कि राइटिंग भी आपकी 60 मिनट्स की होगी, एकेडमिक राइटिंग. उसमें आपको 2 टास्क यानी कि सिर्फ 2 चीज़ें राइट करने के लिए दी जाएंगी. फर्स्ट वन इज़ अ रिपोर्ट. इट्स यू विल बी प्रेजेंटेड विद अ ग्राफ, टेबल, चार्ट और डायग्राम and asked to describe, summarize and explain the information in your word. यानी कि कोई टेबल, चार्ट, फ्लो टेबल, कोई डायग्राम आपको दी जाएगी और आपको कहा जाएगा कि आसान अल्फाज में अपने अल्फाज में समराइज और एक्सप्लेन करें उसको, और इजी वर्ड्स में उसको रिपोर्ट राइटिंग भी कहा जाता है. ट्रिकी पार्ट रिपोर्ट राइटिंग का ये है कि इसमें आपको 150 वर्ड्स लिखने होते हैं एंड द टाइम गिवन टू यू इज़ 20 मिनट्स. 20 मिनट में 150 वर्ड्स, विच मीन्स के शार्प, क्रिस्प, टू द पॉइंट इंफॉर्मेशन
ادھر ادھر کی کچھ نہیں کرنی. یہ بہت مزیدار اس کی پریپریشن ہوتی ہے, مجھے بہت پسند ہے, کیونکہ انفارمیشن گریسپ کرنا بہت سے لوگوں کو آتی ہے, لیکن اس کو کم ورڈز میں گریسپ کرنا یہ ایک آرٹ ہے. دس از واٹ دے واننا مارک یو فار. سیکنڈ ٹاسک اس میں ہوگا آسان الفاظ میں ڈسکرپٹیو رائٹنگ یا ایسے رائٹنگ. اس کو آپ آرگیومنٹیو ایسے بھی کہتے ہیں. اور رسپانسز ٹو بوتھ ٹاسک مسٹ بی ان اے فارمل اسٹائل. ایکیڈیمک رائٹنگ چاہیے ہمیں. ایکیڈیمک رائٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ ایک فارمل اسٹائل آف رائٹنگ چاہیے. انگلش لرن کرنا از ناٹ این ایشو, لیکن انگلش کو ایکیڈیمکلی اور فارمل اسٹائل میں رائٹ کرنا, دیٹ بیکمز این ایشو فار دس ایکیڈیمک رائٹنگ ماڈیول. آگے چلتے ہیں تھوڑا ٹائمنگ پہ. ایسے چلیے ادھر 2 رائٹنگ ٹاسک ہیں, دونوں کو کمپلیٹ کرنا ہے. ٹائمنگ اوور آل 60 منٹس ہے. نمبر آف کویسچنس 2 ہیں جیسا کہ ہم نے یہاں پہ دیکھا. اور اب آ جاتے ہیں ٹاسک 1 کی طرف. آپ نے کسی ویژول انفارمیشن جو کہ گراف ٹیبل چارٹ ڈائیگرام ہے اس کو ایکسپلین کرنا ہے اپنے ورڈز میں. آپ نے 150 ورڈز لکھنا ہے ان اباؤٹ 20 منٹس. ٹاسک 2 میں آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے کوئی پوائنٹ آف ویو اور آرگیومنٹ اور پرابلم اس کو آپ نے پڑھنا ہے اور اس کے اوپر 250 ورڈز لکھنے ان 40 منٹس. ایکیڈیمک رائٹنگ ہوگی, فارمل اسٹائل آف رائٹنگ ہوگا. آنسرز آنسر شیٹ پہ لکھے جائیں گے اور پورا کمپلیٹ لکھنا چاہیے. اس کی ہم ایکسپلینیشن بعد میں کریں گے. اور یہاں پر بھی میں مزید ٹائم نہیں لوں گی, آپ کو جتنا بتایا ہے فار ناؤ دیٹ از انف. نیکسٹ ہم آ جاتے ہیں جنرل ٹریننگ رائٹنگ میں. ٹائم اس میں بھی آپ کو 60 منٹس دیا جائے گا ایکیڈیمک رائٹنگ کی طرح, لیکن ٹاسک ٹائپ ذرا سی چینج ہو گئی ہے. اب ٹاسک 1 میں یو ول بی پریزنٹیڈ ود اے سچویشن, اور آپ نے آسان الفاظ میں لیٹر رائٹنگ ہے. آپ کو ایک سینیریو دیا جائے گا, اس کے اوپر آپ نے لیٹر لکھنا ہے. اور وہ لیٹر 3 طرح کا ہو سکتا ہے, پرسنل, سیمی فارمل یا فارمل اسٹائل. اس کی تیاری کریں گے ہم اپنے رائٹنگ ماڈیول میں. نیکسٹ دوسرا ٹاسک یہ بھی آپ کا ایسے رائٹنگ یا ڈسکرپٹیو رائٹنگ ہوگا, لیکن سلائٹلی ایزیئر ٹاپک پر. ٹائمنگ دونوں کا سیم ہے. فرسٹ ٹاسک کے لیے آپ کو 20 منٹس دیں گے 150 ورڈس کے لیے. سیکنڈ ٹاسک کے لیے 40 منٹس فار 250 ورڈس. اسٹائل آپ کا اس میں بھی ایکیڈیمک ہی ہونا چاہیے. اور باقی باتیں جو ہیں وہ میں آپ کو جب ایکسپلین کروں گی, ہر ماڈیول الگ الگ سے الگ ویڈیو میں. میرا پلان ہے 10 آور ویڈیوز بناؤں گی جس میں چاروں ماڈیولز بہت اچھی طرح ڈسکرائب کروں گی. نیکسٹ کمز اندر ون, دا لاسٹ ماڈیول, اندر فیوریٹ ٹاپک آف مائنڈ. مجھے اس کو پڑھانا بہت پسند ہے. دس از دا اسپیکنگ ماڈیول. 11 to 14 منٹس اس کا ٹائم ہوتا ہے. 1-on-1 ود دا ایگزامینر ہوتا ہے. تو جو آپ کا انویجیلیٹر ہے بیسیکلی بالکل ایسے ہی بیٹھا ہوگا جیسے میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں. کووڈ ڈیز میں ہمارے درمیان میں ایک اسکرین کر دیتے تھے وہ لوگ, اور مطلب ہمارے سے مراد یہ کہ کلائنٹ اور اسیسر کے درمیان میں ایک ٹرانسپیرنٹ اسکرین ہوتی تھی. اب جو ہے وہ اسکرین ہٹ گئی ہے, سامنے آمنے اسی طرح سے ہوتے ہیں. لوگ پوچھتے ہیں میڈم کسی کا 11 منٹ اور کسی کا 14 منٹس, یہ کیا بات ہوئی, یہ یوں بات ہوئی. سوال تو اسیسر کے پاس ڈھیر لکھے ہوتے ہیں اور وہ آپ سے بہت پوچھ سکتے ہیں. ڈپینڈ آپ پہ کرتا ہے کہ آپ کسی سوال کا کتنا ڈیٹیل میں جواب دے رہے ہیں. اگر آپ اس کو ایک ڈیٹیلڈ آنسر دے رہے ہیں تو وہ ہو سکتا ہے آپ سے نمبر آف کویسچنس کم کرے گا. لیکن اگر وہ سیٹسفائی نہیں ہوا آپ کے اسیسمنٹ میں تو ہی اور شی may ask more questions and take longer time to interview you. آپ کا بیسک پرپز یہ ہے کہ آپ نے اپنے اسیسر کو سیٹسفائی کرنا ہے in a way that you know what the question has been asked from you. آپ کو پورا سوال آتا ہے, آپ کو پورے سوال کی ان اینڈ آؤٹس پتہ ہے. ایک ٹپ میں جو اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ دیتی ہوں کہ سمجھے آپ سے ایسا ٹاپک پہ بات ہو رہی ہے, اسیسر نے کر لی کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, وہ ٹاپک ہی نہیں آتا. دیکھیے وہ آپ کی ٹاپک انفارمیشن پہ آپ کو اسیس نہیں کر رہا, وہ آپ کو انگلش لینگویج پروفیشنسی, آپ کے ویکیبلری اور انگلش لینگویج کو بولنے کے کانفیڈنس پہ اسیس کر رہا ہے. تو اگر آپ اس کو سیٹسفیکٹری کوئی جواب دے دیتے ہیں انگلش میں
تو آپ کے اسکور پکا ہے. سوری. آ جاتے ہیں جی 11 to 14 منٹس. ایک بات اور بتا دوں کہ اسپیکنگ ایکیڈیمک اور جنرل دونوں کلائنٹس کے لیے سیم ہے. اچھا جی, یہ کہتے ہیں کہ جی دا اسپیکنگ سیکشن اسیس یور یوز آف اسپوکن انگلش. ایوری ٹیسٹ از ریکارڈیڈ, کیپ دیٹ ان مائنڈ. کئی بار اسٹوڈنٹس کے یا کلائنٹس کا اسکور کم آتا ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا 7 آنا چاہیے تھا, ہمیں ایگزامینر نے, اسیسر نے کم دیا. یاد رکھیے کہ ہر ٹیسٹ آپ اپنا ری اسیس کرا سکتے ہیں. کئی دفعہ جب اسٹوڈنٹس مجھ سے کہتے ہیں میم اسیس کرانا ہے, ہم نے وہ ری اسیس کروانا ہے, میں ان سے کہتی ہوں آپ کو ریڈنگ اور لسننگ اس کا تو ایک کویسچن کا ایک ہی آنسر ہے, تو اور اسی آنسر پر آپ کو ایک آنسر پر ایک مارک مل رہا ہے. تو نارملی آپ لسننگ اور ریڈنگ پر مارکس آپ کے نہیں بڑھ سکتے, لیکن رائٹنگ اور اسپیکنگ پہ اگر آپ اپنا ایگزام دوبارہ سے اسیس کرائیں تو کئی بار اسکور بڑھ بھی جاتا ہے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے. چلیے ابھی ہم آ جاتے ہیں پارٹ 1 کی طرف. پہلے بتا دوں 3 سیکشنز ہوں گے اسپیکنگ کے. پہلے سیکشن میں اٹس گوئنگ ٹو بی آل دا کویسچنز اباؤٹ یو, رائٹ. سو یو, اس میں کیا بہت زیادہ ضروری نہیں کہ اگر آپ کو لگے کہ زیادہ ہی آپ سے ذاتی سوال ہو رہے ہیں تو یو کین ڈیفینیٹلی کیپ آن ٹاکنگ اباؤٹ یو, لیکن نہ بتائیے اپنے بارے میں, کچھ کہانی من میں گھڑ لیں. لیٹ سے اگر وہ آپ کے فادر کی پرسنالٹی پر بات کرنا چاہتے ہیں اینڈ یو ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک ٹو دا اسیسر اباؤٹ اٹ, تو آپ کوئی من گھڑت کہانی بھی بنا کے بتا سکتے ہیں. جواب جو اسیس ہونا ہے وہ صرف آپ کے انگلش لینگویج پروفیشنسی پر ہونا ہے. تو جی وہ کہتے ہیں جنرل کویسچنز اباؤٹ یور سیلف سچ ایز ہوم, فیملی, ورک, اسٹڈیز اینڈ یور انٹرسٹس. یہ آپ کو 4 یا 5 منٹ تک آپ سے یہ کویسچنس کیے جائیں گے. سیکنڈ پارٹ آ جاتا ہے, اس کو کیو کارڈ سیکشن بھی کہتے ہیں, جس میں کیو کا مطلب ہوتا ہے ہنٹ. آپ کو ایسا ایک کارڈ دیا جائے گا جس کے اوپر ایک سوال لکھا ہوگا, اس سوال سے ریلیٹڈ کیوز ہوں گے, یعنی بلٹ پوائنٹس میں. لیٹ سے سوال یہ ہوا کہ ٹاک اباؤٹ the last birthday you have had with your family. Cue number 1, when was it celebrated? Cue number 2, where was it celebrated? Cue number 3, how many people were invited? And the last longer question, why do you still remember this birthday and what was so memorable about it? کیسا ہے یہ ڈیٹیل کویسچن ہوگا کیوز کے ساتھ. کیو کارڈ کہتے ہیں اسی لیے ہم اس کو. اور اس میں آپ نے کارڈ پڑھ کر میرے خیال میں 1 منٹ آپ نے 1 منٹ ٹو پریپیئر اینڈ 2 منٹس ٹو اسپیک آفٹر ورڈس. پورے 2 منٹ بولنا ہے, اور اگر آپ کامیاب ہو جاتے ہیں پورے 2 منٹ بولنے میں تو یو ول گیٹ گڈ اسکور. تھرڈ پارٹ, کسی بھی ٹاپک پر کسی سوشل ایشو جو کہ گلوبلی ہو سکتا ہے, ہیوج بگ ایبسٹریکٹ آئیڈیا یا کوئی ایشو, اس کے اوپر ہوگا, اور وہ 4 and 5 منٹس لانگر ہوگا. آل ٹوگیدر یہ آپ کے 11 to 14 منٹس ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ ہر پارٹ کا ایک الگ فارمیٹ ہے کویسچنس کا, تو یہ ذہن میں رکھیں گے. اسی کی تیاری کرتے ہیں, اسی کا ہم لوگ بار بار کلائنٹس کو پریپیئر کرتے ہیں تاکہ ان کے لیے کوئی سرپرائز نہ ہو ایگزام میں. تو آپ کو ان تمام سرپرائزز سے بچنے کے لیے میں یہ تمام ویڈیوز ریکارڈ کروں گی آپ کے لیے, بالکل ویسے ہی جیسے میں کلاس میں اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھاتی ہوں. اور اب ہم آ جاتے ہیں اورل. دیکھیے ذہن میں رکھیے گا کہ اورل انٹرویو ہوگا, 1-on-1 ہوگا, تو اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں. ٹیسٹ اور فارمیٹ جیسا میں نے آپ کو بتایا, اس کے علاوہ اور کچھ بھی اس میں ایسا کچھ نیا نہیں ہے آپ کے بتانے کے لیے. اس ویڈیو کو بنانے کا پرپز اپنے کلائنٹس کو, ویورز کو ایک ہیلپ اور سپورٹ پرووائڈ کرنا تھا, تاکہ آپ لوگ اگر آئلس کی تیاری خود سے کرنا چاہتے ہیں تو یو ہیو گاٹ این انسٹرکٹر رائٹ ان فرنٹ آف یو. جس طرح سے بالکل میں اپنے کلائنٹس کو آن لائن بھی پڑھاتی ہوں, 1-on-1 کلاس میں بھی پڑھاتی ہوں, تو میں نے سوچا کوئی ایسا کام بھی کرنا چاہیے لائف میں جو کہ سب کے لیے مفید ہو. بالکل فری لیکچرز ہیں یہ, آپ لوگ ان سے فائدہ اٹھائیے. پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو اس طرح کی ویڈیوز ہم لوگ اور پہنچاتے رہیں.
رابطے کے لیے میں نیچے آپ کو ای میل ایڈریس دوں گی تاکہ اگر آپ کو کوئی فردر کویسچن یا آپ کو پریپریشن کے لیے ہیلپ چاہیے تو یو کین ڈیفینیٹلی کانٹیکٹ اس. آئی ہیو این ایلیٹ انسٹیٹیوٹ آف ٹریننگ ان کینیڈا جو کہ ایڈمنٹن البرٹا میں ہے. اگر آپ کینیڈا میں نہیں ہیں ڈزنٹ میک اے ڈفرنس, ہم آن لائن کلاسز بھی لیتے ہیں, میں بھی لیتی ہوں اور میرا اسٹاف بھی لیتا ہے. سو ٹیک کیئر, وش یو گڈ لک in your upcoming IELTS exam.